अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। जैसे कि आपको पता है कि ये चैनल हमने फीमेल्स की असिस्टेंस के लिए बनाया है और इसमें हम डिफरेंट तरह के सिलसिले स्टार्ट करते हैं, जैसे कि वीक वाइज प्रेगनेंसी या प्रॉब्लम्स इन द प्रेगनेंसी। और इसके अलावा हमने एक सिलसिला स्टार्ट किया है जिसमें हम कम्युनिटी टैब में एक पोस्ट लगाते हैं और जिसमें आपको हमसे क्वेश्चंस करते हैं और हम आपको उनके आंसर्स देते हैं वीडियो के ज़रिए। ये उस सिलसिले की तीसरी वीडियो है, तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। योर क्वेश्चंस एंड आवर आंसर्स, यानी कि आपके सवाल और हमारे जवाब। तो जो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है, यानी आपके सवाल और हमारे जवाब। सुभान हुसैन ने पूछा है कि मुझे इन्फेक्शन हो गया है, तो सिजेरियन के बाद ट्रीटमेंट के बाद मेरा ब्रेस्ट मिल्क बहुत थोड़ा हो गया है, मुझे अब फार्मूला मिल्क देना पड़ता है, काइंडली कोई एडवाइस दें दूध फिर से हो जाए। जी, एक्चुअली जो एंटीबायोटिक्स आपने यूज़ की हैं उन्होंने आपके दूध को सुखा दिया है। ऐसी सूरत हाल में आपको दोबारा दूध उतरना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन आप इसकी गर्म पानी से टकोर कीजिए और ज़्यादा दूध पीजिए और कोशिश कीजिए कि बच्चे को पिलाएं ज़रूर। अगर आपने छुड़ा दिया तो वो फिर बिल्कुल मुंह नहीं लगाएगा। इरफान सरदार ने पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम, मेरा 38 वीक चल रहा है और मेरा लिक्वर अभी भी कम है और नीचे वज़न महसूस होता है और पेन होती है, क्या मुझे ऑपरेशन करवाना चाहिए? ये नॉर्मल डिलीवरी है जाएगी? और एक सवाल का, म्यूकस कब सेपरेट होता है, क्या निशानी है? म्यूकस अलग नहीं होता, म्यूकस प्लग सेपरेट होता है और उसकी पहचान ये होती है कि एक घना सा थिक आपको ऐसा मॉइस्चर लगेगा जैसे कि रेशा होता है, लेकिन उसमें ब्लड के स्टेन्स होंगे, उसको कहते हैं म्यूकस प्लग। और अगर आपका पानी कम है और वज़न महसूस होता है तो आप डॉक्टर से ये चीज़ डिस्कस करें कि क्या वो आपको डिलीवरी टाइम आपको इन्फ्यूजन देकर क्या आपका डिलीवरी नॉर्मल करा सकती हैं। अगर वो इसकी फेवर में हो तो फिर आप नॉर्मल के लिए प्रिपेयर हो जाइए, और अगर उन्होंने कहा नहीं पानी ज़्यादा कम है या हम रिस्क नहीं लेना चाहते तो फिर आपको ऑपरेशन ही करवाना पड़ेगा। रियाज हुसैन ने पूछा है कि मैम, अब मैंने आपसे कोई भी क्वेश्चन नहीं करना क्योंकि मैंने क्वेश्चन किए और आपने कोई आंसर नहीं दिया मुझे, इवन के मैंने रिपीट भी किए। रियाज हुसैन, जो मैं पोस्ट लगा रही हूँ कम्युनिटी टैब में, अगर उसमें आपका क्वेश्चन होता तो ज़रूर आंसर होता, क्योंकि मैंने 80+ क्वेश्चंस के ईच सेशन में आंसर दिए हैं और मैंने किसी का भी स्किप नहीं किया। अरुष फातिमा ने पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम मैम, आई एम 32 वीक 1 डे प्रेग्नेंट, आज अल्ट्रासाउंड करवाया, उसमें BPD 33 वीक जबकि फीमेल लेंथ 30 वीक 6 डेज है, क्या बेबी की लेग्स सही ग्रो नहीं कर रही? काइंडली गाइड मी, आई एम सो वरीड। और मेरी शुगर 1 आर पोस्ट मील 118 जबकि 2 आर पोस्ट मील 1 to 3। आई अक्सर ऐसा ही होता है, ये क्यों? जी, शुगर की कंजम्पशन बॉडी में ज़्यादा होने की वजह से आपकी शुगर लेवल ऐसा रहता है। और जहाँ तक आपने अल्ट्रासाउंड का सवाल किया है, तो फीमेल लेंथ का मतलब ये नहीं है कि आपके बेबी के लेग्स का कोई मसला है। फीमेल लेंथ एक्चुअली यूट्रस के साइज के हिसाब से होती है, तो अभी आप वरीड ना हो। अगर ऐसी कोई बात होती तो अल्ट्रासाउंड में नज़र आ गई होती और डॉक्टर आपको इसके बारे में प्रिपेयर कर देती। इसके अलावा आपने पूछा है कि क्या मैं अभी से हाफ आवर की वॉक कर सकती हूँ, और आपने कहा था कि अगर गेस्टेशनल डायबिटीज़ ना हो तो मेरे 70% नॉर्मल डिलीवरी चांस है। मुझे थोड़ा इशू है, शुगर ऊपर जाती है, तो क्या नॉर्मल डिलीवरी में प्रॉब्लम हो सकती है? और प्लीज़ WC के बारे में बताएं, वो क्या है? आप अक्सर कहती हैं कि WC की तरह 15 मिनट बैठें नॉर्मल डिलीवरी के लिए। मैम, मैं एम्प्टी स्टमक में मॉर्निंग वॉक करती हूँ, ये बेबी के लिए डेंजरस तो नहीं? और मैम, मैं न्यू सब्सक्राइबर हूँ, मुझे कोई नोटिफिकेशन नहीं आता, बेल आइकन प्रेस किया था फिर भी नहीं आता। आप उसको अनसब्सक्राइब करके दोबारा सब्सक्राइब करके देख लीजिए, ये कोई आपके नेट का कोई इशू होगा, ठीक है। बाकी आपने जो वॉक का कहा है तो कोशिश कीजिए खाने के बाद वॉक करें, इसलिए कि आपको गेस्टेशनल डायबिटीज़ है। खाली पेट वॉक करने से आपकी शुगर को लेवल कम नहीं होगा, बल्कि जब आप खाना खाती हैं उसके बाद आपके जिस्म को ज़्यादा ज़रूरत है कि खाना कंज्यूम हो जाए। और आपने 70% डिलीवरी का मुझे याद करवाया, तो
اس میں آپ کو یہی کہوں گی کہ اگر آپ کا شوگر لیول کنٹرول میں رہے گا اور آپ کی ہسٹری میں کوئی جو ہے پہلے سیزیرین وغیرہ نہیں ہے تو آپ کے چانسز ہیں نارمل کے. ادروائز جیسے ہی گیسٹیشنل ڈائبٹیز رونما ہوتی ہے تو ڈاکٹر وریڈ ہو جاتے ہیں اور وہ آپ کا زیادہ تر سیزیرین ہی سجیسٹ کر دیتے ہیں. جی مصطفیٰ 786 نے پوچھا ہے کہ سلام میم، ٹیوب کی صفائی کے بارے میں بھی بتا دیں پلیز، اور پلس پس سیلز کے بارے میں بھی ویڈیو بنائیں. جی ٹیوب کی صفائی آپ نے کیا فلوپین ٹیوبس کے بارے میں پوچھا ہے، اس کو آپ کلیئر کیجئے کہ آپ کون سے ٹیوبس کے بارے میں کہہ رہے ہیں، کیونکہ فلوپین ٹیوبس کی صفائی تو پھر ایک پراپر پروسیس ہوتا ہے، اور اگر آپ اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم اس طرح کی کمپلیکیٹڈ ویڈیوز کی طرف بھی جائیں گے. اور بس سیلز جو ہے وہ کس ایریا میں ہے پہلے یہ بھی آپ مینشن کیجئے، آپ کا سوال کمپلیٹ نہیں ہے. فریحہ رحمان نے پوچھا ہے السلام علیکم میم، پلیز پری میچور ڈیلیوری کے بارے میں بتائیں. میری 24 ویک میں اچانک کمر کے نیچے حصے میں پین سٹارٹ ہو گئی تھی اور لائٹ بلیڈنگ، ڈاکٹر نے ڈیلیوری کروانے پڑی کہ یوٹرس کو منہ اوپن ہو گیا، نارمل ڈیلیوری ہوئی، بیبی 3 دن زندہ رہا. جی یہ بات میں کوشش کروں گی کہ پری میچور ڈیلیوری کے بارے میں بھی آپ کو بتا دوں کہ اس کی کیا کیا ریزنز ہو سکتی ہیں، اور اگر یہ ہونے والی ہو تو اس کے کیا کیا سمٹمز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے پوچھا ہے کہ میم پلیز گائیڈ کریں کہ ڈاکٹر نے کچھ نہیں بتایا کہ کیا ریزن ہے، میم بتائیں کہ نیکسٹ ٹائم پری میچور برتھ سے بچا جا سکے. میرا 6 منتھ ہے اور میں لائٹ گرین کلر کا ڈسچارج ہوتا ہے. لائٹ گرین کلر کا ڈسچارج تو نارمل ہے، لیکن آپ کو چاہیے کہ آپ اپنا جو پلیسنٹا کنیکشن ہے اس کے بارے میں ڈاکٹر سے کمپلیٹ انفارمیشن لیجیے، الٹرا ساؤنڈ کروائیے اور اس کے بارے میں ان سے پوچھیے. اگر وہ ویک ہے تو آپ اس کے لیے انجیکشنز لگوائیے، تاکہ اگر اس کا مسئلہ ہے تو کم از کم یہ نہ ہو. دوسرا، آپ کے جو ہارمونز کا لیول ہے کیا وہ ٹھیک ہے، اس کے بارے میں بھی آپ ڈاکٹر سے مشورہ کیجیے، اور اگر وہ کم ہے تو اس کے لیے بھی انجیکشنز ہوتے ہیں وہ لگوائیے. یہ 2 چیزیں کرنے سے آپ کی جو حمل ہے وہ کافی حد تک میچور ہو جائے گا. سید جاوید نے پوچھا ہے کہ السلام علیکم میم، میرا یہ کوشچن ہے کہ میرا 38 ویک چل رہا ہے، ڈاکٹر نے الٹرا ساؤنڈ کہتی بیبی ہیلدی ہے تو نارمل ڈیلیوری میں پرابلم ہو سکتی ہے، اور ڈاکٹر نے کہا کہ ایک بار آپ انٹرنل چیک اپ کروا لیں جس میں پتہ چل جائے گا کہ نارمل ہو سکتا ہے. بٹ میری امی کہتی وہ ٹیسٹ نہیں کروانا، اب صحیح ٹائم کا ویٹ کرو. I'm confused, please help me. میں کیا کروں پلیز میم، ویٹنگ فار یور آنسر. جی اگر تو سب کچھ نارمل ہے اور آپ نے وزن مینشن نہیں کیا، اگر تو وزن 8 پاؤنڈ سے نیچے ہے تو پھر نارمل ڈیلیوری ہو جائے گی، لیکن اگر 8 پاؤنڈ سے وزنی بچہ ہوتا ہے تو پھر وہ دقت کرتا ہے. اگر ڈاکٹر ایفرٹ کرے تو نارمل ہو بھی سکتی ہے ڈیلیوری، لیکن پھر بھی کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں. تو آپ اپنے بیبی کا ویٹ چیک کیجئے، اگر وہ 8 پاؤنڈ سے نیچے ہے تو پھر آپ نارمل ڈیلیوری کے لیے ہوپ کریں، اور اگر وہ زیادہ ہے تو پھر آپ ڈاکٹر سے کنسرن میں رہیے. اقرا وقار نے پوچھا ہے چیلے میں کیسی ڈائٹ لینی چاہیے جس سے بیبی ہیلدی ہو. چیلے میں آپ کو وہ ڈائٹ لینی چاہیے آپ کا جس طرح سے بیبی ہوا ہو. جیسے کہ میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی نارمل ڈیلیوری کی، اور ایک میں نے بنائی تھی سیزیرین کے بعد فیمیل کی کیئر کی. تو جس طریقے سے بھی آپ کا بیبی ہوا ہو وہ والی ویڈیو دیکھ لیجیے، اور اس میں جو میں نے فوڈز مینشن کی ہیں وہ والی آپ لے لیجیے. انم حارث نے پوچھا ہے کہ میم السلام علیکم، کائنڈلی اس بات میرے آنسر ضرور دیجیے گا. میرے 38 ویک ہے اینڈ مجھے وائٹ ڈسچارج ہے، کبھی یلو. ڈاکٹر نے کہا یہ نارمل ہے، پلیز آنسر ضرور کیجیے گا. میں آپ کی تمام ویڈیوز دیکھتی ہوں، بہت ہیلپ فل ہوتی ہیں. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، میں دعا آپ کے ساتھ ہے. اللہ آپ کو بہت کامیابی دے. بہت شکریہ انم اتنی زیادہ گڈ وشز کے لیے. اور واقعی یہ جو ڈسچارج ہے یہ نارمل ہوتا ہے. آپ بس اپنے جسم کو تھوڑا ڈرائی رکھیں، ڈیلی واش لیں، اور اگر آپ کو زیادہ ڈسچارج محسوس ہوتا ہے تو آپ اپنی لیگز کو دھو کر اپنی شلوار چینج کیجیے. اس طریقے سے آپ کا جسم خشک رہے گا اور جو انفیکشن بڑھنا ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے. ادروائز یہ ڈسچارج نارمل ہوتا ہے، لیکن اگر آپ کو لگے کہ یہ بہت زیادہ ایکسیڈ کر گیا ہے تو پھر آپ ڈاکٹر سے گائنوسپورین کے بارے میں ڈسکس کیجیے اور اس کو اپلیکیٹر کے ذریعے اپلائی کیجیے، تو اس سے بھی کم ہو جاتا ہے ڈسچارج. عباس اسلم نے پوچھا ہے کہ آپ بھی میرا LMP ڈیٹ 22 نومبر 2018 ہے. میری شادی 6 دسمبر 2018 کو ہوئی، اس کے بعد ڈیٹ نہیں آئی. ڈاکٹر نے 25 اگست EDD بتائی تھی، پر ابھی تک پین نہیں ہوئی.
آپ کو 1 ویک اور ویٹ کر لینا چاہیے، پھر آپ کا 42 ویک کمپلیٹ ہو جائے گا، اور اگر تب بھی نہ ہوئی پھر ڈاکٹر سے کہیے کہ وہ آپ کو آرٹیفیشل پیرنٹس دے، اور امید کیجیے کہ اللہ اس کے ساتھ آپ کا یوٹرس کا منہ کھل جائے اور ڈلیوری نارمل ہو جائے۔ رابعہ فیصل نے پوچھا ہے کہ میں نے اپنی پوری الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ ٹائپ کر کے آپ کو بھیجی تھی، آپ نے جواب نہیں دیا۔ رابعہ، آپ نے مجھے نہیں بتایا کہ آپ نے کہاں بھیجی تھی، آپ نے مجھے ای میل کیا یا آپ نے مجھے پیج کے ذریعے بھیجا؟ تو یہ مجھے بتا دیجیے، میں چیک کر لوں گی۔ ثنا بلال نے پوچھا ہے کہ السلام علیکم میم، میرا 9th منتھ سٹارٹ ہونے والا ہے، کبھی کبھی پیٹ بہت سخت ہو جاتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ساتھ میں پین بھی ہوتا ہے۔ تو یہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ یہ برکسٹن ہکس کانٹریکشنز ہوتی ہیں، جس میں آپ کو کبھی پیٹ بہت زیادہ سخت نظر آتا ہے اور کبھی بہت زیادہ نرم محسوس ہوتا ہے، تو اس کے لیے آپ وری نہ ہوں۔ مانو نے کہا ہے کہ السلام علیکم، میں 3 سال پہلے 2 منتھ پریگننٹ تھی، میں گر گئی، ڈاکٹر نے ابارشن کا کہا، اس کے بعد میں کنسیو نہیں کر پائی رہی، نیز ممکن ہوگا کنسیو کرنا؟ جی، اگر آپ اللہ پہ یقین رکھیں تو ضرور ہوگا۔ اپنا اوویلیشن پیریڈ ڈیٹیکٹ کیجئے، اس کے بارے میں میری ایک ویڈیو موجود ہے جس میں آپ اوویلیشن پیریڈ نکال لیتے ہیں، اور اس میں آپ کوشش کیجئے کہ آپ ٹرائی کریں اور ہوپ فار دا بیسٹ۔ فرحین مرتضیٰ نے کہا مجھے 29 ویک چل رہا ہے، رنگ بہت خراب ہو گیا ہے، نیک پہ لائنز بن گئی ہیں، انڈر آرمز بھی ڈارک ہو گئے ہیں، ڈیلیوری کے بعد ایسا کیا کروں کہ جس پہ کلر واپس ٹھیک ہو جائے گا؟ جی فرحین، یہ ویسے تو نیچرلی بھی ہو جائے گا، لیکن جب آپ کو لیبر پین سٹارٹ ہو تو ایک سخت ٹاول لے کر اس سے جو ایریا بلیک ہے اس کو آپ رب کیجئے۔ جب لیبر پین سے پسینہ آتا ہے اور اس وقت آپ جب اس کو صاف کرتے ہیں تو یہ سارا بلیکش براؤنش کلر ریموو ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے پوچھا ہے کہ بریسٹ فیڈنگ کا طریقہ بھی پہ بھی ویڈیو بنا دیں۔ دیکھیے فرحین، یہ میں اگر ویڈیو بناؤں گی تو یہ پورنوگرافی میں آ جائے گی، لیکن میں آپ کو اتنا ضرور گائیڈ کر سکتی ہوں کہ جس طرح سگریٹ کو پکڑتے ہیں اس طریقے سے 2 انگلیوں سے اپنے نپل کو آپ پنچ کریں، یعنی چٹکی کی طرح پکڑیں اور اس طرح سے بچے کو پلائیں۔ انگلیوں سے اپنا جو بریسٹ کا حصہ ہے اس کو پیچھے کی طرف دھکیلیں تاکہ نپل باہر کی طرف نکل آئے۔ اس طرح کرنے سے آپ کے بیبی کو آسانی ہوگی، اور اگر 1-2 دفعہ بچے نے دودھ پی لیا تو پھر آپ کو پلانا آسان ہو جائے گا۔ کیوٹ اسمائل نے کہا ہے لانگیٹیوڈنل سیفالک پوزیشن کون سی ہوتی ہے؟ لانگیٹیوڈنل ہوتی ہے لمبائی کی رخ، سیفالک ہوتی ہے سر نیچے کی طرف۔ ہما عرفان نے کہا ہے کہ السلام علیکم، میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میرا 21 ویک چل رہا ہے، مجھے یہ مسئلہ ہے کہ پیٹ میں درد ہوتا ہے، تب مجھے واش روم جانا پڑتا ہے اور واش روم سے فری ہونے کے بعد ٹھیک ہو جاتا ہے، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ پلیز رپلائی می۔ واش روم کا مطلب آپ کا موشن کرنا ہے یا یورین کرنا ہے؟ پہلے تو اس کو بھی ایکسپلین کیجیے۔ اگر موشن کرنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنا آئرن لیول چیک کروائیے، آپ کے آئرن لیول اگر کمپلیٹ ہے تو پھر آپ کو آئرن کی ٹیبلٹس اس طرح کی پین کروا دیتی ہیں، تو اس کو چیک کر لیجیے، ادروائز آپ اس کو ایزی لیجیے۔ رانا سناولا نے کہا ہے کہ السلام علیکم میم، میرا بیٹا 6 ستمبر کو 6 ماہ کا ہو گیا ہے، بٹ وہ بہت زیادہ سوتا ہے، میں بہت پریشان ہوں کہ اتنا زیادہ سونے سے ایسے باقی بچہ بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں، ویسے بھی نہیں کرتا، بھوک لگتی ہے تو روتا ہے، دودھ پی کر پھر سو جاتا ہے، اس کی کیا ریزن ہو سکتی ہے؟ جی ایسا ہے کہ آپ اس کو اگر فارمولا ملک پلا رہے ہیں کسی قسم کا تو اس میں انہوں نے نیند ڈالی ہوتی ہے، تو اس سے بچہ سویا رہتا ہے۔ زیادہ سونا بچے کی ہیلتھ کے لیے اچھا ہوتا ہے، اگر وہ زیادہ سوتا ہے اور تنگ نہیں کرتا اور ٹائم پہ فیڈ لے لیتا ہے تو آپ تو خوش قسمت ہیں، اس کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ فرینور نے پوچھا ہے کہ میری لاسٹ مینسز 28 نومبر کو آئی تھی، ابھی میری EDD کیا ہوگی؟ ڈاکٹر نے 4 اکتوبر کا ٹائم دیا ہے اور میں نے کیا اور سے چیک کروایا تو انہوں نے کہا کہ بس ہونے ہی والا ہے، کنفیوزڈ ہو گئی ہوں۔ جی 4 اکتوبر والا آپ کا ٹائم ٹھیک دیا ہوا ہے ڈاکٹر نے، اسی کو فالو کیجیے۔ اور آپ نے پوچھا ہے اور اگر 3rd منتھ میں مس کیریج ہو اور یوز انجیکشن سے روکا جائے تو بچہ نارمل ہوگا یا نہیں؟ جب مس کیریج ہو جاتا ہے تو پھر وہ نارمل نہیں ہو سکتا، اگر اس میں کوئی پرابلم ہے تو وہ مس کیریج ہوا، اور انجیکشن سے اس کو روکنا ناممکن ہوتا ہے۔ انجیکشن صرف اس صورت میں لگ سکتا ہے جب ابھی مس کیریج نہ ہوا ہو اور آپ نے احتیاطاً لگوایا ہو، اس لیے آپ کا یہ کوشچن ویلڈ نہیں ہے۔ ذکر عظمت نے پوچھا ہے کہ 7 منتھ میں جو TDAP ویکسین لگتی ہے کس ویک میں لگوانی چاہیے؟ کیا اسکپ کر سکتے ہیں اسے؟ نہیں، اس کو اسکپ نہ کروائیے، یہ آپ کی اپنی صحت کے لیے اچھا ہے، اور 7 منتھ میں کسی بھی ویک میں یہ لگوا لیتے ہیں، اس کا کوئی پرٹیکولر ٹائم نہیں ہوتا۔
بالو بالو نے پوچھا ہے کہ اسلام میری فرسٹ پریگنینسی تھی، آپ کی ویڈیو سے بہت ہیلپ ملی، مجھے ماشاءاللہ سے بیٹی ہے میری 3 منتھ کی۔ اب میم میرا سوال تھا کہ بچے کے بعد نیکسٹ پریگنینسی میں کتنا وقفہ ہونا چاہیے؟ جی، آپ اگر اسلام کو فالو کرتی ہیں تو آپ کو گرل کے بعد 2.5 سال اور بوائے کے بعد 2 سال کا وقفہ تو لازمی کرنا چاہیے، اور سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ کم از کم 2 سال کا وقفہ ہونا چاہیے۔ فائزہ شعیب نے سوال کیا ہے کہ السلام علیکم میم، میرا 22 ویک ہے اور میری سرویکل لینتھ 3.1 سینٹی میٹر ہے، کیا یہ ٹھیک ہے؟ مجھے 19 ویک میں پلیسنٹل بلیڈنگ بھی ہوئی تھی، وہ اب بہتر ہے، مجھے آئندہ کن باتوں کی احتیاط کرنی ہے تاکہ بلیڈنگ دوبارہ نہ ہو؟ کائنڈلی رپلائی، یہ میرا فرسٹ بیبی ہے۔ جی، اگر آپ کو بلیڈنگ ہوئی تھی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا بیبی ابھی میچور نہیں ہے، اور آپ کو چاہیے کہ جو انٹر کورس ہے اس کو روک دیجیے اور کمپلیٹ ریسٹ کیجیے۔ ورلڈ ڈائری کہتی ہیں السلام علیکم میم، ابھی 1 ہفتے پہلے مجھے درد اٹھا، مجھے 7th منتھ چل رہا ہے، ڈاکٹر کے پاس گئی، اس نے الٹرا ساؤنڈ کیا اور بولی کہ آپ کی اوور نال پھیلی ہے، اس لیے درد ہے، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، آپ پلیز گائیڈ کریں، اور یہ بھی کہا کہ بیبی سیدھا ہے تو کیا میری نارمل ڈلیوری ہو سکتی ہے؟ اینڈ میم 2 ڈاکٹر کے آپ چیک اپ کرواتی ہوں، ایک کہتی ہے کہ آپ بالکل ٹھیک ہو، بیبی بالکل ٹھیک ہے، بٹ ایک کہتی ہے کہ آپ بہت ویک ہو، آئرن کی ڈرپس لگواؤ، میں کیا کروں پلیز ٹیل۔ دیکھیے، اس طرح کی چھوٹی موٹی پینس ہوتی رہتی ہیں، کبھی آپ کی جو پلیسنٹا ہے وہ کسی اینگل پہ ہوتی ہے، کبھی کسی اینگل پہ ہوتی ہے، تو اگر بیبی ٹھیک ہے تو اس کے لیے آپ وری نہ ہو۔ دوسری بات آپ نے پوچھی آئرن کی کمی کی، تو آپ اپنا HB لیول ٹیسٹ کروا لیجئے، اگر آپ کو کمی نظر آئے تو آپ اس کو لگوا لیجئے، اگر نہ نظر آئے تو آپ اس کو ایزی لیجئے۔ تھرڈ بات آپ نے پوزیشن کی پوچھی ہے، تو پوزیشن کے بارے میں یہی کہوں گی کہ ابھی 8th منتھ کے اینڈ تک آپ ویٹ کیجئے، اگر بچے نے اپنی پوزیشن لے لی تو انشاءاللہ نارمل ہو جائے گا۔ علی ارشد نے پوچھا ہے کہ بیبی ڈزنٹ ڈراپ ان یوٹرس ٹل دا اینڈ آف 9th منتھ، what should we do؟ کیسا سوال آپ نے کیا کہ بچہ یوٹرس میں ڈراپ نہ کرے؟ بھئی یوٹرس کے ساتھ اس کا ریلیشن اینڈ تک بنا رہتا ہے، وہ یوٹرس سے باہر کی طرف ڈراپ نہیں کرتا بلکہ یوٹرس کے اندر ہی ڈراپ کرتا ہے، اور اس کے لیے وقت چاہیے ہوتا ہے اس کو۔ کئی بار اینڈ تک بچہ اتنی جلدی نیچے نہیں آتا، لیکن اگر آپ کچھ ایکسرسائزز کریں جو کہ اس ویک کی ریکمینڈڈ ہوتی ہیں، یا آپ WC کی پوزیشن پر بیٹھیں یا آپ سیڑھیاں چڑھیں اور اس طرح کی آپ پریکٹسز کریں جیسے گھر میں پونچھا لگانا وغیرہ، تو بچہ ڈراپ ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ تو آپ ایسی ٹپس کو اپنائیے اور کوشش کیجیے کہ زیادہ ٹائم آپ کھڑے رہیے بجائے کہ بیٹھیں۔ رابعہ نعمان نے پوچھا میرا 8 منتھ ہے اور میری آئز پہ سویلنگ ہے، سانس رکتی ہے، ایسا لگتا ہے کوئی گلا دبا رہا ہے، کمر میں ٹیسیں اٹھتی ہیں، سر درد سے پھٹ رہا ہے صبح، میں کیا کروں؟ سر درد کے لیے 2 ریزنز ہیں، ایک تو آپ اپنا بلڈ پریشر چیک کیجئے، دوسری اپنی ڈائبٹیز چیک کیجئے۔ اگر یہ دونوں ٹھیک ہیں تو پھر آپ نیکسٹ چیز کی طرف جائیے کہ آنکھ میں سویلنگ کی کیا ریزن ہے۔ آنکھ میں سویلنگ آپ کی ٹیمپریری ہو سکتی ہے، ایک کسی چیز کا بھی سائیڈ افیکٹ ہو سکتا ہے، بلڈ پریشر کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے۔ جب آپ اپنا بلڈ پریشر مانیٹر کر لیں گی تو آپ کو کافی چیز کلیئر ہو جائے گی۔ اور جو سانس کا رکنا ہے وہ بھی بلڈ پریشر سے ریلیٹڈ لگتا ہے، کیونکہ عام طور پہ سانس شارٹ آتا ہے لیکن رکتا نہیں ہے۔ اگر آپ کو یہ سب کچھ ہے تو آپ اپنی یہ دونوں چیزوں کے لیول 1 ہفتہ تک مانیٹر کیجیے، اور اگر آپ کو اس میں کمی زیادتی محسوس ہو تو ڈاکٹر سے اس کے بارے میں ڈسکس کیجیے۔ لائسوسائٹ کم ہونے کا ریزن میرے پہلے 9.5 تھے، اب 2.7، تو یہ جو لائسوسائٹس ہیں یہ آپ کی فوڈ اور دوائیوں کے ساتھ مینٹین ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ یا تو آپ اپنی فوڈ ٹھیک نہیں لے رہی یا آپ کی جو سی دوائیاں ہیں وہ پراپر نہیں ہیں۔ آپ ڈاکٹر کے ساتھ اپنی دوائیاں ریکنسیڈر کروائیے اور چیک کیجئے کہ یہ کیوں نہیں ہے ٹھیک۔ السلام علیکم، پلیز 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 مجھے ضرور آنسر دیجیے گا میم، میں 9 سال بعد پریگننٹ ہوئی تھی، 1 میں LMP ڈیٹ تھی، میں نے 12 جون کو چیک کیا، پازیٹیو آیا، میں نے ڈاکٹر سے کنسلٹ کیا، مجھے ڈاکٹر نے گریپین انجیکشن لگوایا، ڈوفسٹن ٹیبلٹ صبح شام، اسکاٹ دن میں 1، میکس فولک 1 ڈیلی ڈی۔ میں نے 26 جون کو الٹرا ساؤنڈ کروایا تو بیبی کی ہارٹ بیٹ نہیں تھی، تو ڈاکٹر نے 10 دن کے لیے الٹرا ساؤنڈ ریپیٹ کروایا، اس میں یوک سیک از سین، نو فیٹس، نو ہارٹ بیٹ، ڈاکٹر نے کہا ابورٹ کروا لوں۔ میں نے ویٹ کیا اور خود سے 16 جولائی کو ابورٹ ہو گیا، ڈاکٹر نے میڈیسن دی،
मॉम 18-19 जुलाई को वॉश हुआ, उसके बाद अब तक कोई पीरियड्स नहीं हुए। डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड किया तो सिस्ट बताई है 3.2 सेंटीमीटर राइट साइड पे। मुझे बेबी चाहिए, ये सिस्ट वाले कैसे कम होंगे प्लीज बताइए। जी, आपने अपनी पूरी हिस्ट्री बताई है। बहुत ज़्यादा सालों के गैप के बाद जब प्रेगनेंसी होती है तो उसमें छोटे मोटे एरर्स आ सकते हैं, इसलिए बेबी अबॉर्ट हो गया। अब आपको चाहिए कि इस सिस्ट का पहले इलाज करवाइए, उसके लिए दवाइयाँ दी जाती हैं। दवाइयों से अगर सिस्ट खत्म ना हो तो फिर उसको मैनुअली ऑपरेट करके रिमूव किया जाता है। तो आप पहले दवाइयाँ शुरू कीजिए, अगर उसी से कम होना शुरू हो जाए साइज में तो वेल एंड गुड, अगर नहीं तो आप इसको ऑपरेट करवाइए, उसके बाद फिर आप दोबारा ट्राई कीजिए। सैयद मुनीर ने पूछा है, इस्लाम मैम मेरा ये सवाल है कि इस हफ्ते के लिए जो रिंग होती है क्या वो सेफ है? डेंजरस वक्फे के लिए जो रिंग होती है, जी वो डेंजरस नहीं है, वो सेफ ही होती है, लेकिन कई लोगों को वजन उठाने से उससे ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो आप मेरा वो लाइव सेशन देखिए जिसमें मैंने आपको मैक्सिमम चीजें बताई हैं वक्फा करने के लिए। फैमिली प्लानिंग के नाम से मैंने वो सेशन किया था, उसमें और भी तरीकाकार बताए गए हैं, आप उनको भी चेक कर लीजिए। समरा खालिक ने पूछा है, अस्सलाम वालेकुम, लो लाइंग प्लेसेंटा अगर 7th मंथ में हो तो क्या करें? लो लाइंग प्लेसेंटा के साथ हमें कंप्लीट बेड रेस्ट करना चाहिए। स्ट्रेच मार्क्स का भी बता दें एंड व्हाट to do for sore breast during pregnancy. Thank you ma'am, I wait for your answer. जी समरा, पहली बात आपने पूछी लो लाइंग प्लेसेंटा के बारे में। 7th मंथ में है तो अभी आप इसके लिए उतना वरी ना हो, क्योंकि 8 मंथ के एंड में बच्चा अपनी पोजीशन लेता है, उसके बाद प्लेसेंटा की एक्चुअल पोजीशन वाज़ेह हो जाती है। सेकंड चीज आपने स्ट्रेच मार्क्स के बारे में पूछी है, तो वो इस मंथ में अब उसके बारे में आप कुछ नहीं कर सकती। ये 5th मंथ के बाद से जिस्म को मॉइस्चराइज रखा जाता है ताकि ये स्ट्रेच मार्क्स ना पड़े। अभी भी आप थोड़ा बहुत मॉइस्चराइजर यूज कीजिए ताकि आपको उसमें जो खारिश या पेन है तो वो ना हो। सोर ब्रेस्ट के बारे में आपने पूछा है, तो आप उसके लिए सैनिटरी पैड्स होते हैं वो यूज कीजिए या गर्म पानी से इसका मसाज कर लीजिए, तो इससे आपको अफाका होगा। अब्दुल वाहिद ने पूछा है कि मैम मेरा 34 वीक है और मेरा बेबी हर वक्त ऊपर की तरफ रहता है, मैं बहुत तंग होती हूँ, कोई हल बता दीजिए प्लीज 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 मैम, आंसर मी। तो आप बच्चे को बाय ऑर्डर मना कर दीजिए। इट वॉज अ जॉक, वो अपनी मर्जी से पोजीशन लेता है और आप इसके बारे में कुछ कर नहीं सकती, आपको टॉलरेट ही करना होगा। सना हमदानी ने पूछा है, अस्सलाम वालेकुम, मेरा 2 माह का बेबी है, सी सेक्शन हुआ है, उसने सुबह और रात में जुकाम हो जाता है, सीने में भी बलगम की आवाज आती है, सारा दिन ठीक रहता है, तो बढ़ते ही ऐसा फील होता है, कुछ बताइए। जी, आप उसको नेबुलाइज करवा के देखिए और उसको स्टीम दिलवाइए, जिस चीज से उसको फर्क पड़े उसको आप कंटिन्यूस कर लीजिए। मेरा लास्ट मंथ है, 1 मंथ से ज्यादा हो गया है, मुझे राइट साइड पे टीथ में, ईयर के ऊपर वेन में पेन रहता है, क्या ये प्रेगनेंसी के साइड इफेक्ट हैं या मुझे डॉक्टर को दिखाना चाहिए? जी, टीथ में जो दर्द है वो प्रेगनेंसी से रिलेटेड होती है, लेकिन ईयर में जो दर्द है वो प्रेगनेंसी से रिलेटेड नहीं है, आप इसलिए डॉक्टर से इसके बारे में कंसर्न कर लीजिए। मैम मेरी 2nd प्रेगनेंसी है, फर्स्ट प्रेगनेंसी की डेथ हो गई थी पेट में ही, 7th मंथ में मेरा ब्लड ग्रुप नेगेटिव है और अब बीपी तेज रहता था, अब 2nd प्रेगनेंसी में 33 वीक हो चुके हैं, बीपी नॉर्मल है इस बार और बेबी पोजीशन भी ठीक है, फिर भी ऑपरेशन बोल रहे हैं पिछले मसले की वजह से, क्या ऑपरेशन करवाना चाहिए या नहीं बताइए, बहुत परेशान हूँ प्लीज। जी, आप नॉर्मल पेन्स का इंतजार कीजिए, अगर आपका बीपी नॉर्मल रहता है तो आपका नॉर्मल हो सकता है, लेकिन इसके लिए मैं आपको भी वही मशवरा दूंगी कि आप एक 2nd ओपिनियन ले लीजिए, वो भी गवर्नमेंट के हॉस्पिटल की डॉक्टर से, तो अगर वो भी आपको यही कहे तो फिर आप करवा लीजिए ऑपरेशन। लेकिन अगर सिर्फ ये आपने इसमें एक्सप्लेन नहीं किया कि जो लास्ट आपका अबॉर्शन हुआ था वो आपका ऑपरेट होकर निकला था बेबी या आपका नॉर्मल तरीके से आपका बेबी डिलीवर हुआ था, तो अगर तो ऑपरेशन से हुआ था तो फिर चांसेस हैं कि आपका ऑपरेशन ही होगा। मैम क्या बेबी के होशियार होने से मदर के सर के बाल गिरते हैं? नहीं, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। एक्चुअली प्रेगनेंसी में बच्चों के लिए जो न्यूट्रिएंट्स बनते हैं बॉडी में उससे माँ के बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं, लेकिन जब प्रेगनेंसी के बाद वो सारी जो हार्मोन्स का लेवल है वापस नॉर्मल पे आता है तो वो जो एक्स्ट्रा ग्रोथ हो रही थी वो रुक जाती है और बाल गिरने लगते हैं। इसमें बेबी के होशियार होने से कोई रिलेशन नहीं होता। हमीद हबीब ने पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर, आई एम फ्रॉम स्पेन, मैं यहाँ 7 मंथ की प्रेगनेंसी में आई थी, अब
माशाल्लाह मेरा 36 वीक चल रहा है। यहाँ आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। लॉन्ग ट्रैवलिंग पाकिस्तान में मेरा HP 11.2 था। 2 मंथ बस ट्रैवलिंग और पेपर वर्क में इतना बिजी गुजरे कि हेल्थ पे कंसंट्रेशन नहीं थी। यहाँ मेरा ब्लड टेस्ट हुआ है, डॉक्टर ने कहा है कि अनीमिया है आपको। माई HB इज 10.2, बेबी वेट इज 34, वीक इज लो, देन 2 kg। डॉक्टर ने मेडिसिन दी, मैंने 2 वीक रेगुलर ली। आफ्टर 2 वीक्स मेरा 3 किलोग्राम वजन बढ़ा। अल्हम्दुलिल्लाह बेबी इज फाइन, बट मुझे मेडिसिन से बहुत प्रॉब्लम हो रही है। मुझे गैस है, दूध वाली कोई भी चीज़ गैस बनाती है और मेरी स्किन बर्न हो जाती है। पल जो पहले कभी मैं निकले थे वो भी, मैं क्या करूं? जी, आपको पिंपल जो है वो गर्मी की वजह से है। जिस समय किसी चीज़ से आपको गर्मी महसूस हो रही है तो आप ठंडी चीज़ें यूज़ करें। ठंडी चीज़ों का मतलब है जिनकी तासीर ठंडी हो। और जो बर्निंग है उसके लिए भी आप ठंडे दूध को सिप बाय सिप पिएं, वो भी आपके लिए फ़ायदा होगा। और जो गैस की प्रॉब्लम है उसके लिए आप हल्की फुल्की वॉक करें, क्योंकि इस मंथ में आपके लिए वॉक अच्छी होती है। बाकी दवाइयों से आप प्रॉब्लम से आप परेशान ना हो, क्योंकि दवाइयों से ही आपकी रिकवरी हो रही है। तो अगर आपने दवाइयाँ छोड़ दी तो आपका HB लेवल भी कम हो जाएगा और बेबी की ग्रोथ भी रुक जाएगी। तो कुछ अर्सा रह गया है, बस आप दवाइयाँ कंटिन्यू कीजिए और जो जो चीज़ें मैंने आपको कही उनको फॉलो कीजिए। अस्सलाम वालेकुम मैम, मेरा 8 मंथ स्टार्ट हुआ है, फर्स्ट वीक है और मेरे पाँव में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है। मुझे बहुत दर्द होती है पूरे जिस्म में, ना तो मुझसे चला जाता है और ना ही मुझसे 15 to 20 मिनट से ज़्यादा खड़ा हुआ जाता है। चक्कर से आने लगते हैं और टांगों में तो हद से ज़्यादा दर्द होती है। प्लीज़ मुझे कोई हल बताइए। टांगों के दर्द के लिए तो आप हमारी लेग क्रैम्प्स वाली वीडियो देखिए, वो वाली एक्सरसाइज को फॉलो कीजिए। और स्वेलिंग नॉर्मल होती है, लेकिन इतने ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट उसके आपको हो रहे हैं तो आप अपना ब्लड प्रेशर भी मॉनिटर करें। मे भी वो ज़्यादा हो जिसकी वजह से आपको चक्कर आ रहे हैं या आपसे खड़ा नहीं हुआ जाता। बाकी जब आपसे ज़्यादा देर खड़ा ना हुआ जाए तो आप अपने बॉडी को रेस्ट दिया कीजिए और कोशिश कीजिए करें कि अपने पाँव वगैरह को लटका के मत बैठिए। हमेशा पाँव को ऊंची जगह पे रखिए ताकि स्वेलिंग कम से कम हो। ताहिर जमान ने पूछा, अस्सलाम वालेकुम मैम, आप बहुत अच्छी वीडियोस बनाती हैं मैम। मेरा क्वेश्चन, मेरा 39 वीक चल रहा है और मेरी यूट्रस का मुंह अभी तक नहीं खुला। डॉक्टर बता रहे हैं कि सर्विक्स बहुत दूर है, इसलिए ऑपरेशन करना पड़ेगा। तो ठीक है, गो अहेड विद द डॉक्टर। परेशान ना हो और बल्कि प्रिपेयर हो जाइए और अपनी ज़रूरी तैयारी कर लीजिए, क्योंकि अगर सर्विक्स दूर है तो फिर पॉसिबल नहीं होता कि डिलीवरी नॉर्मल हो। आप ऐसे ही कीजिए। मेरी बेबी 3 मंथ 15 डेज़ की है और वो बहुत वीक है। उसकी वेट 4 किलोग्राम है। हेल्दी होने के कोई टिप्स बताइए। जी, 3 मंथ और 15 दिन का अगर बेबी है तो वो कौन सा दूध पी रहा है, मतलब माँ का दूध पी रहा है तो उसको कंटिन्यू रखें और माँ अपनी डाइट को थोड़ा चेंज करे, हेल्दी डाइट्स यूज़ करे ताकि उसमें हेल्दी न्यूट्रिएंट्स मौजूद हों। लेकिन अगर बेबी दूसरी मील ले रहा है तो उसको चाहिए कि थोड़ा बहुत सेमी लिक्विड फूड स्टार्ट कर दे, तो उससे बेबी की हेल्थ थोड़ी बेहतर हो जाएगी। और अगर आप कभी भी दूध ठीक नहीं पीता तो आप ऐसे सिरप्स अवेलेबल हैं जिससे उसको भूख लगती है, वो आप दीजिए। कई दफ़ा आयरन डेफिशिएंसी या कैल्शियम की डेफिशिएंसी से भी बेबी सही से दूध वगैरह नहीं पी सकता, तो आप डॉक्टर से मल्टीविटामिन के बारे में पूछिए। अगर वो सजेस्ट करते हैं तो अपने बेबी को वो दीजिए। मैम, मेरे बच्चों का कलर सांवला होता है, मेरे और मेरे हस्बैंड का कलर फेयर है। प्रेगनेंसी में क्या ऐसा करना चाहिए कि बच्चों का कलर फेयर हो? मैं प्रेगनेंसी में चाय भी पीती हूँ। चाय वगैरह से कलर का कोई रिलेशन नहीं होता। बेबी का कलर अपने माँ बाप के ऊपर जाता है या माँ बाप के ऊपर जाता है। तो अगर किसी एक का भी बीच में से कलर सांवला है तो बेबी उधर से कलर गेन करता है, और जो डार्क कलर का जीन है वो प्रोमिनेंट है, इसलिए वो ही आगे पहुँच रहा है। तो आपके बच्चों के आगे आने वाले बच्चे यकीनन फेयर कलर के हो सकते हैं, लेकिन अगर ये हो रहा है तो ये कुदरत की कानून है, इसमें आप सिर्फ दुआ कर सकती हैं। मैं मेरी सिस्टर की शादी को 14 साल हो गए हैं। बेबी ने नहीं है, मेडिसिन भी बहुत ली। अब कुछ मंथ से उनका पीरियड प्रॉब्लम शुरू हो गया है, जिसकी वजह से हर बार 3 से 4 दिन में वापस ब्लीडिंग होने लग जाती है। डॉक्टर ने बोला है कि रहम का मुंह कमज़ोर है और खुल गया है, जिसकी वजह से ऐसे होता है, इसलिए कोई प्रॉपर बता दें प्लीज़ मैम, हम बहुत परेशान हैं। देखिए, जो रहम का मुंह खुलने की बात है उसको एक डॉक्टर फिजिकली चेक करके ही उसके बारे में कुछ सजेस्ट कर सकती है। तो
اب میں آپ کی جو یہ والی پرابلم ہے اس کو آن لائن سالو نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ ایک ڈاکٹر اس کی پراپر پوزیشن دیکھے گی اور اس حساب سے میڈیسنز دے گی. تو آپ ایک اچھی ڈاکٹر کو چوز کیجیے اور ان کو یہ چیک کروا کے اس کے لیے میڈیسنز کھائیں. اس سے یہ ہوگا کہ جب یہ مضبوط ہو جائے گی تو یہ ٹالریٹ کر پائے گی پریگنینسی کو. السلام علیکم میم، میں نے آپ سے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا کہ میرا بیبی کا 4th منتھ سٹارٹ ہے اور ویٹ ابھی تک 3.5 kg ہے. میرے بیبی کا ویٹ نہیں بڑھ رہا، فیڈ بھی صحیح سے کرتا ہے، فارمولا ملک بھی دیتی ہوں، ملٹی وائٹامن بھی دے رہی ہوں، مگر کچھ بھی اثر نہیں ہوتا. لوگ کہتے ہیں اس کو سوکھے کی بیماری ہے، کائنڈلی ہیلپ می. آپ جا کے ڈاکٹر کو اس کو مکمل ایگزامن کروائیے اور چیک کیجیے کہ کیا پرابلم ہے جس کی وجہ سے ان کی گروتھ ٹھیک نہیں ہو رہی. جب ڈاکٹر اس کا پراپر باڈی کا اسکین کریں گے تو یقیناً وہ جان لیں گے کہ کیا ریزن ہے جس کی وجہ سے یہ مسئلہ آ رہا ہے. ادروائز آپ اپنی طرف سے پوری کیئر کرتی رہیے اور اللہ سے دعا کرتی رہیے. مونا عمر نے پوچھا ہے کہ میم پریگنینسی سے پہلے میرا ویٹ 46 تھا اور اب میرا ویٹ 54 ہے. میرا 9th منتھ سٹارٹ ہونے والا ہے اور میری سیکنڈ کوشچن یہ ہے، کائنڈلی 9th منتھ کی ڈائٹ کے بارے میں بتا دیں اور چیلے کی ڈائٹ کے بارے میں بھی سجیسٹ کیجیے. جی 9th منتھ کی ڈائٹ یہ ہے کہ آپ جو بھی کھائیے ہیلدی کھائیے اور صاف ستھری غذا کھائیے، ٹائمنگ پہ کھائیے. اور چیلے کے بارے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر آپ کا بیبی نارمل ہوا ہے تو آپ میری نارمل ڈیلیوری میں مدر کی کیئر کے بارے میں ویڈیو دیکھیے اور اس میں جو فوڈ پلان ہے اس کو فالو کیجیے. اور اگر آپ کا سیزیرین ہوا ہے تو آپ اس کے بارے میں جو میری ویڈیو ہے وہ دیکھیے. باقی اگر آپ کا جو پہلا کوشچن ہے وہ انکمپلیٹ ہے، آپ نے مجھ سے صرف وزن ڈسکس کیا ہے، اس میں آپ نے مجھ سے کچھ بھی نہیں پوچھا. آپ نے میرا سی سیکشن ہوا، مجھے آپریٹ کے دوران وامٹنگ شروع ہو گئی تھی جس کی وجہ سے اسٹمک بہت خراب ہو گیا، درد ہوتی ہے اور پیٹ میں بھی بہت کچھ نہیں کھا پی سکتی. مجھے بتائیے میں کیا کھاؤں جو میں ٹھیک ہو جاؤں. 15 دن ہو گئے ہیں آپریٹ کو، پلیز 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 آنسر می. جی آپ اس بغول کھائیے، دہی کے اندر کھائیے یا دودھ کے ساتھ کھائیے. اگر دودھ کے ساتھ کھانا ہے تو دودھ ٹھنڈا ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ آپ تھوڑی تھوڑی وقفوں کے ساتھ غذا کو کھانا شروع کریں، بہت زیادہ مت پہلے کھائیے. جب اسٹمک یوز ٹو ہو جائے گا تو پھر آپ اس کی اماؤنٹ بڑھا لیجیے. ڈاکٹر نے مجھے بریچ پوزیشن بتائی ہے بیبی کی، میرا 7th منتھ ہے، لاسٹ ہے ابھی. کیا کروں کہ بیبی کی پوزیشن نارمل ہو جائے؟ جی آپ سیڑھیاں چڑھا کریں اور لانگ سجدے کی پوزیشن پہ رہیے. دن میں بار بار یہ آپ پروسیس کیجیے تاکہ آپ کا بیبی گھوم جائے اور اپنی نارمل پوزیشن پہ آ جائے. مجھے یہاں جاننا تھا کہ کیا پیریڈز میں سیکس کرنا بیسٹ ہے؟ بالکل نہیں، یہ تو منع ہے. ثنا بلال نے پوچھا ہے کہ میرا دوسرا کوشچن یہ ہے کہ میری پریگنینسی کی سٹارٹ 49 kg ویٹ تھا اور 58 ہے، 9th منتھ کا سٹارٹ ہوا ہے، کیا یہ ویٹ صحیح ہے؟ جی عام طور پہ 10 سے 15 کلو تک وزن بڑھتا ہے. اگر آپ کا 10 کلو بڑھا ہے یا 11 کلو تو اٹس اوکے. السلام علیکم میم، میری LMP 7 دسمبر ہے اور الٹرا ساؤنڈ میں EDD 10 سپٹمبر آئی، جہاں سے میں ریگولر چیک اپ کرواتی ہوں، پر اس بار اس نے میرے 35 ویک اور 26 سپٹمبر EDD آئی ہے. پھر میں نے ایک اور جگہ سے الٹرا ساؤنڈ کروایا تو میرے 38 ویک آئے ہیں. اس ڈفرینس کی کیا ریزن ہو سکتی ہے اور میرا کون سا ویک سمجھوں؟ 18 سپٹمبر آپ ڈیٹ بنتی ہے اور 18 سپٹمبر سے آپ ویک اپنے حساب لگا سکتی ہیں کہ کون سا ویک بنتا ہے. ابھی تقریباً آپ کا 37th ویک بنتا ہے میرے حساب سے. میم میری HB 8.8 ہے، HB پوری کرنے کے لیے کون سی ڈائٹ یوز کریں؟ جی آپ کلیجی استعمال کریں، گاجر کا جوس پئیں اور کیما کھائیں، تو ان چیزوں سے آپ کا HB لیول بہتر ہو جائے گا. میم بیبی اگر 2 ڈے موو نہ کرے اور پھر 2 دن بعد موومنٹ کرے، یہ کیا وجہ ہے؟ میرے ساتھ ایسا 2-3 بار ہوا ہے. بیبی کئی دفعہ لانگ ٹائم سلیپ کرتا ہے، 18 آورز تک سلیپ کر سکتا ہے، تو اس کی وجہ سے آپ کو ایسا لگتا ہے کہ بیبی نے موومنٹ نہیں کی. اور ادروائز اگر آپ زیادہ پریشان ہیں تو بیبی کی موومنٹ کا ٹیسٹ کروا لیجیے. پاکستان سندھ نے پوچھا ہے کہ مدر فیڈنگ تو بیبی نے چھوڑ دی ہے بٹ بریسٹ ملک ختم نہ ہو رہا، ملک فل ہو جائے پر بریسٹ میں درد ہوتا ہے، علاج بتائیے. جی اس کے لیے میں نے آپ کو ایک ٹپ بتائی ہے کہ اپنی پالم کو اپنے نپلز کی طرف پریس کیجئے اور اس کا رخ رکھیے اپنے رب کی طرف. اس طرح بہنے والا دودھ تو رک جائے گا اور جب آپ بچے کو دودھ نہیں پلائیں گے تو آہستہ آہستہ دودھ سوکھنا شروع ہو جائے گا اور میں بھی یہ 2-3 مہینے آپ کی بریسٹ میں موجود رہے. اس کے علاوہ اگر آپ میڈیکلی اس کو ختم کرنا چاہیں گے تو آپ کی آنے والے دنوں میں اس کے لیے پریشانی ہوگی. السلام علیکم میم، پلیز رپلائی کریے گا کہ 6 منتھ پریگننٹ ہوں، مجھے وائٹ ڈسچارج بہت ہے، ڈاکٹر
डॉक्टर ने मेडिसिन भी दी है बट कोई फ़र्क नहीं, उसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है, प्लीज़ रिप्लाई करें प्लीज़, मैं बहुत परेशान हूँ इसलिए। जी डिस्चार्ज तो नॉर्मल होता है और ये हर फीमेल को फेस करना पड़ता है, लेकिन अगर आपको बहुत ही ज़्यादा है यानी कि आपको यूरिन टाइप फीलिंग आती है तो फिर आप डॉक्टर से गायनोस्पोरिन के बारे में पूछिए और उसको आप एप्लीकेटर के ज़रिए यूज़ कीजिए। इससे आपका डिस्चार्ज वक्ती तौर पे कम हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। हाजरा नज़ीर ने पूछा, अस्सलाम वालेकुम मैम, मेरा 25 वीक है, मुझे रात को सोते वक्त सोया नहीं जाता, सांस नहीं आता सही से और मेरे लेफ्ट लेग में खिंचाव भी बहुत है रात को, इस सुबह उठ के ये दोनों प्रॉब्लम ठीक हो जाती हैं, मैं क्या करूं, मुझे नींद नहीं आती इस तरह। जी आप अपना वो पोस्चर ढूंढिए जिसमें आपको सुकून मिलता हो और उसमें आप सोइए, क्योंकि आप जब सोती हैं तो आपका कोई एंगल ऐसा बनता है जिससे आपकी टांग वाली जो वेन है वो दब जाती है, जिससे आपकी टांग में खिंचाव स्टार्ट हो जाता है और यही चीज़ आपके सांस के साथ लागू होती है। इसलिए कोशिश कीजिए कि सरहाना ऊंचा लें और कंधे भी थोड़े ऊंचे हों, सिर्फ सर नहीं कंधे भी थोड़े ऊंचे हों, इससे आपको सांस बेहतर आएगा। और जो टांग की खिंचाव की रीज़न है उसमें आप कोशिश कीजिए कि साइड की तरफ लेटें, सीधा लेटने से भी इसकी प्रॉब्लम बढ़ती है। क्या आप बता सकती हैं कि हेमाटोमा फॉर्मेशन इन प्रेगनेंसी में रीज़न सोल्यूशन और इसके बाद क्या प्रेगनेंसी सही से चल सकती है? जी इसके बारे में मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगी ताकि उसकी सारी चीज़ें मैं उसमें एक्सप्लेन कर सकूं, और ये एक अलग टॉपिक है और इसके बारे में एक अलग वीडियो होनी चाहिए। FSH, LH और TSH टेस्ट क्या होते हैं? जी ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स का टेस्ट होता है। बेसिकली ये हार्मोन्स के टेस्ट हैं। क्या ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान ग्रीन टी यूज़ कर सकती हूँ मैं? मेरी बेबी 4 मंथ की होने लगी है अब। जी आप कर सकती हैं। निम्रा आसिफ ने पूछा है कि मैम प्लीज़ रिप्लाई मी, मेरा सवाल ये है कि मेरा 8 मंथ स्टार्ट हुआ है और बेबी ब्रीच पोजीशन में है, प्लीज़ बताएं क्या करूं कि ये नॉर्मल डिलीवरी हो? जी वही आप कीजिए कि आप सीढ़ियाँ चढ़ें और लॉन्ग पोजीशन में सजदा कीजिए, लॉन्ग सजदा कीजिए ताकि बच्चा रोटेट होकर अपनी नॉर्मल पोजीशन पे आ सके और चलती फिरती रहें। अब्बास असलम ने पूछा है कि आप ही मुझे अल्लाह ने प्यारा सा बेटा अता फरमाया है नॉर्मल डिलीवरी से आपकी वीडियोस की हेल्प से। बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह का बहुत करम हो आपके ऊपर, अल्लाह मियाँ उसको सेहत तंदुरुस्ती वाला बेबी बनाए। उमर अली ने पूछा है कि मेरे बेटे की नाफ फूल गई है, डॉक्टर ने 3 मंथ नाफ से पहले रख के पट्टी बांधने का कहा है, लेकिन मेरे बेटे के पेट में गैस बहुत होती है और जब भी नाफ को फिंगर से नीचे प्रेस करती हूँ तो हवा जैसा फील होता है और आवाज़ भी आती है जैसे गैस की वजह से। इसका हल क्या है प्लीज़ बताएं मैम, बहुत टेंस हूँ, मेरा बेबी अभी 40 डेज़ का है। जी इसको आपको चाहिए कि आप बाकायदा तौर पे इसको जो बच्चों का डॉक्टर है उसको दिखाइए और अगर इसमें कोई कमी बेशी या इसमें कोई प्रॉब्लम या पस वगैरह है तो उसको चेक कर ले, अदरवाइज जो आपको उन्होंने स्प्रिट दिया हुआ है वो उसको लगाते रहें। मैम मेरा 39 वीक है और डॉक्टर बोलती हैं कि बच्चा वीक है और ऊपर भी है, तो क्या नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल है? मैं क्या करूं कि बच्चा हेल्दी हो जाए? देखें अब आपका तकरीबन आखिरी डेज चल रहे हैं, इसमें अब आप कुछ नहीं कर सकती कि बेबी की हेल्थ बहुत एकदम से अच्छी हो जाए और वो नॉर्मल हो जाए। वीक बच्चा चूँकि उसमें कम ताकत होती है तो वो बमुश्किल जोर लगा पाता है और आमतौर पर डिलीवरी नॉर्मल मुश्किल होती है। फवाद ने पूछा है मैम, थैंक यू मैम आपने मेरे रिप्लाई किया, मैं साउथ अफ्रीका में रहती हूँ, मेरे पहले छोटे बच्चे थे, फिर ट्रीटमेंट के साथ अंडे थे, फिर ट्रीटमेंट के साथ एग का साइज बढ़ा तो फिर मैं प्रेग्नेंट हुई, 1.5 मंथ में मिसकैरेज हो गया। और क्या मैं एग का साइज छोटा था जिसकी वजह से ये मिसकैरेज हो गया? मेरा फर्स्ट टाइम मिसकैरेज हुआ था, नेक्स्ट टाइम तो ऐसा नहीं होगा, प्लीज़ रिप्लाई मी। जी आप पूरी एहतियात रखिए और जो शुरू के 20 हफ्ते हैं उनको आप बिल्कुल बेड रेस्ट की तरह पे ट्रीट कीजिए और कोशिश कीजिए कि जितनी आपको ताकत की दवाइयाँ वगैरह दी जाती हैं उनको आप खाएं, फॉलिक एसिड खाएं। मिसकैरेज का रीज़न सिर्फ एग का साइज छोटा होना नहीं हो सकता, इसके बेशुमार रीज़न होते हैं। सारा खान ने कहा नॉर्मल डिलीवरी एंड इजी लेबर की टिप्स, तो इसके बारे में वीडियो अपलोडेड है जिसमें जो टिप्स अबाउट नॉर्मल डिलीवरी के नाम से आप उसको देखिए। मज़र हुसैन ने कहा है प्लीज़ प्रेगनेंसी में पेट में पानी ज़्यादा हो तो क्या करना चाहिए और इसका क्या हल है? जी पानी
پانی کم ہونے کے بارے میں ویڈیو تو اپلوڈ ہو چکی ہے اور نیکسٹ 2 دنوں کے اندر انشاءاللہ پانی زیادہ ہونے کے بارے میں ویڈیو بھی اپلوڈ ہو جائے گی. پھر آپ اس کو دیکھیے گا اور اس کو فالو کیجیے گا. امبر شہزاد نے پوچھا ہے کہ آپ بیبی بریچ ہو تو الٹرا ساؤنڈ میں جینڈر کا پتہ چل جاتا ہے؟ پلیز لازمی آنسر دیجیے گا. نہیں جی، مشکل ہوتا ہے. بیبی اپنی نارمل پوزیشن پہ ہو تو بآسانی دکھ جاتا ہے، ادروائز ڈائریکشن ایسی ہوتی ہے کہ آپ کی بیبی کی جینڈر نہیں بتائی جاتی. میم بیبی کیسے ہیلتھی ہوتے ہیں، ویب کیسے بڑھتا ہے بیبیز کا؟ جی، پراپر ٹائمنگ کے ساتھ ان کو دودھ دینے سے، پراپر ٹائمنگ پہ ان کو فوڈ دینے سے بیبی کا وزن بڑھتا ہے اور ان کی ہیلتھ ٹھیک رہتی ہے. اور اگر آپ ٹائمنگ کے علاوہ جب بھی بچہ روئے منہ میں دودھ ڈال دیں تو اس طرح سے بچے کو بدہضمی ہو جاتی ہے. تو کوشش کیا کریں کہ 2 گھنٹے سے پہلے بچے کو کبھی بھی دودھ نہ دیں، 2 گھنٹے کا گیپ ضرور رکھا کریں. ثنا نے پوچھا ہے کہ السلام علیکم میم، میرا سوال یہ ہے کہ 2 ماہ کے بچے نارملی کتنے گھنٹے نیند لیتے ہیں ایک پورے دن میں؟ تھینکس. جی، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے بیبی ٹو بیبی، یعنی کہ کچھ بچے تو صرف دودھ پینے کے لیے اٹھتے ہیں یا دن میں ہارڈلی 2 گھنٹے تک جاگتے ہیں، باقی سارا ٹائم سوئے رہتے ہیں، اور وہ زیادہ تر نارمل اچھی ہیلتھ والے بچے ہوتے ہیں. اور کچھ آج کل جو بیبیز ہیں وہ کم سوتے ہیں اور وہ ساری رات نہ خود سوتے ہیں نہ ماں کو سونے دیتے ہیں. تو یہ بیبی ٹو بیبی ویری کرتا ہے، اس کے لیے ایک ایگزیکٹ میئرز نہیں میں بتا سکتی. امید ہے کہ آپ سب لوگوں کے کویشچنس کے آنسرز میں نے دے دیے ہیں، اور امید ہے کہ اب مجھ سے کوئی ناراض نہیں ہوگا کہ میں نے اس کے کویشچن کا آنسر نہیں دیا. مہربانی فرما کر آپ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹس دیجیے. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ بنے بیل بٹن آئیکن کو بھی پریس کیجیے تاکہ جب بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ مجھے کیچ کر سکیں. اور اگر آپ بھی اپنے کویشچنس ہم تک پہنچانا چاہتے ہیں تو اب میں جو کمیونٹی ٹیب پہ پوسٹ لگاؤں گی اس کے نیچے آپ اپنے کویشچنس کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ.